बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लगता है शहबाज हुकूमत और सिकंदर सुल्तान राजा की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। अब ना सिर्फ ये एक खबर के तौर पर है बल्कि अमली तौर पर इसका बाकायदा आगाज हो चुका है। जिस तरह गुज़श्ता रोज एक इजलास की कहानी सामने आई है वो अपनी जगह है, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर बड़ा टाकरा शुरू है और ये जो टाकरा है ये भी इस हुकूमत के लिए बड़ा सेटबैक हो सकता है। इसकी कुछ तफसील भी आपके सामने रखनी है। दूसरी तरफ जो है वो मौलाना फजलुर रहमान, वो क्या दरपर्दा इन मुज़ाकरात के अंदर गेम करते रहे हैं, उनको क्या समझाया गया, वो भी एक कहानी सामने आई है, उस पर बात करेंगे। क्या फार्म 47 की हुकूमत अब घर जा सकती है? इसके लिए भी इकदाम हो सकते हैं, तो इस पे भी बात करेंगे। चूंकि जो बसात बिछाई गई थी बुनियादी तौर पर काजी फायद ईसा जो इस हुकूमत की इंश्योरेंस पॉलिसी थे, वो उनको इसीलिए हुकूमत एक्सटेंशन देना चाहती थी, लेकिन फिर ऐसा माहौल बना कि उस माहौल ने काजी साहब को जाने पे मजबूर किया। चूंकि काजी साहब रंगे हाथों पकड़े गए, जो उन्होंने बलंडर किए, जो उन्होंने इंसानी हकूक की पामालियां की, जो आइन को पामाल किया, जो खवातीन और बच्चों को हरासा करना, फार्म 47 के तहत एक नाजायज हुकूमत बनाना, फिर जिस तरह उन्होंने इलेक्शन से पहले और इलेक्शन के बाद जो इकदाम किए, जो एक मुजरम तरीन शख्स कर सकता है, यानी बदकिस्मती से आला ओहदे पे बैठ के एक ऐसा शख्स, यानी एक लेमैन जो थोड़ा बहुत भी समझता है, उसको भी वो अंधेर नगरी चौपट राज नजर आ रहा है, लेकिन काजी साहब को नजर नहीं आया। और फिर जो इदारों की मुदाखलत है, वो जिस तरह इजाफा हुआ, तो एक पूरी चार्जशीट है काजी फायद ईसा के खिलाफ। जब सारी कहानियां खुलेंगी कि वो कहां कहां मुलाकातें करते रहे, किसने उनको पैगाम रसानी की, किसके कहने पे, आखिर इतनी उनको मजबूरी क्या थी ये इतने ब्लंडर करने की, तो बड़ी इस पे शायद कोई आगे जाके किताबें लिखी जाएं इस कहानियों की। लेकिन अब जो सारा ये मामला है, इसके अंदर दो तीन चीजें बड़ी अहमियत अख्तियार कर गई हैं। एक तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने किरदार अदा किया, आपको इल्म है उस वक्त 26वीं आईनी तरमीम के अंदर तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत सारे लोग उन पर तनकीद करते हैं और वो समझते हैं कि मौलाना रिलायबल नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ फजलुर रहमान के जो करीबी लोग हैं और पीटीआई के जो मुदाकराती लोग हैं, वो समझते हैं कि मौलाना ने मुस्बत किरदार अदा किया है। अब जैसे याहिया अफरीदी, वो चीफ जस्टिस आ गए हैं, अगर मौलाना फजलुर रहमान मुज़ाकरात के नतीजे में कादी फायद ईसा को भेजने में कामयाब हो गए, तो ये भी वो कहते हैं कि तहरीक इंसाफ को शुक्रिया अदा करना चाहिए। आप जरा सोचिए, अगर आज कादी बैठा होता तो फिर हालात क्या होते। अब जैसे याहिया अफरीदी आ गए हैं, लेकिन एक खबर और बड़ी आम है जिसकी तस्दीक जो है वो हुकूमत कर सकती है, और ये शहद असलम साहब है सहाफी, उन्होंने जुल्फी बुखारी के हवाले से ये दावा किया है कि उन्होंने बताया कि मलेशिया के वजीर आजम अनवर जो इब्राहिम है, वो हालिया दौरा पाकिस्तान में अडयाला जेल में कैद साबिक वजीर आजम और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान से उन्होंने मुलाकात की दरखास्त की, जिसे पाकिस्तानी हुकाम ने मुस्तरद कर दिया। इसके बाद पीटीआई की बतौर जमात भी मलेशिया के वजीर आजम के साथ मुलाकात तय करवाई गई, लेकिन वो मुलाकात भी ना हो सकी। ये जुल्फी बुखारी जो है, उन्होंने मेहदी हसन का जो प्रोग्राम है उसके अंदर ये इंकशाफ किया है। तो इसका मतलब है हालांकि मातीर मोहम्मद के मुखालफ हैं ये अनवर इब्राहिम। मैं भी इसको समझ नहीं सका, देखते हैं इस पर जो है वो हुकूमत का कोई मौकफ आता है या नहीं। अच्छा, दूसरी तरफ जो है वो जो जस्टिस याहिया अफरीदी ने किया है, यानी मौलाना फजलुर रहमान को जो एक पीटीआई का उस वक्त का लोटा उनको कहा जाता था, जो यहाँ से नूर आलम, तो नूर आलम ने कहा कि मैंने मौलाना को समझाया है कि भाई ये जो फौजी अदालतों का मामला है, एक तो इसके अंदर भी आया तो ये बिल्कुल सही है, जबरदस्त है, मैं उसमें वोट दूंगा और मैं सपोर्ट करूंगा उसको। फिर वो कहते हैं कि मैंने उनको समझाया कि हमने पीटीआई के खिलाफ इलेक्शन लड़ना है और आप पीटीआई को इस तरह जो है वो कर रहे हैं, तो हमने तो एस्टेब्लिशमेंट के साथ चलना है और उनसे हम इस तरह नहीं बिगाड़ सकते। तो इस तरह की जो बातें की हैं, उसके बाद मौलाना साहब का ये कहना कि बंदे आपके उठा लिए जाएंगे, ये एक तरफ कहा जाता है कि मौलाना ने गेम किया, लेकिन दूसरी तरफ आज जो हालात कुछ तब्दील होना शुरू हुए हैं, जो अदलिया खड़ी होना शुरू हुई है, तो उसका जो क्रेडिट है वो भी मौलाना फजलुर रहमान को वो देने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मैं चूंकि इस वक्त एक इंतहाई आम जो डेवलपमेंट हुई आप सुन चुके हैं, एक तो फवाद चौधरी और जो शेर अफजल मरवत है उनकी काफी लहदे हो रही है, और उसके अंदर जो तहरीक इंसाफ की मौजूदा लीडरशिप है
وہ مسلسل فواد چودھری کو ہدف تنقید بنا رہی ہے، اور اب مزید بھی یہ لڑائی بجائے اس کے کہ عمران خان نے جو کل صلح صفائی کروائی تھی اس کے بعد یہ صلح صفائی برقرار رہے، لیکن اب مسلسل تحریک انصاف کی جو موجودہ لیڈرشپ ہے وہ فواد چودھری کو کاؤنٹر کرنے کے لیے مختلف طرح کے بیانات دے رہی ہے، جو کہ بڑی ہی میں سمجھتا ہوں اس کو بڑھانا نہیں چاہیے۔ ایک لیڈر نے اگر جیل سے کوشش کی ہے تو اس کوشش کو سبوتاج نہ کیا جائے۔ اب دو جو ہیرے قاضی صاحب کے تھے وہ آپ نے دیکھا کہ اس میں نہیں جو ہے وہ ایک تو چلے وہ ہیں جس طرح طارق مسعود صاحب، دوسرے مظہر عالم میاں خیل، جن کو ایڈہاک جج کے طور پہ رکھا گیا۔ کل ان کو اجلاس کا ایجنڈا بھجوایا گیا تھا، سارا کچھ تیار تھا، آپ سن چکے ہیں، اور اس کے بعد وہ اجلاس کے اندر ان کو ایک اینڈ ٹائم پہ کہا گیا کہ آپ مت تشریف لائیے۔ تو یہ ایک بڑی انسلٹ کی بات ہے ان کے لیے۔ اس کا مطلب بڑا واضح ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دونوں جو ہیرے ہیں یہ دونوں گھر چلے جائیں، بہتری ان کی یہی ہے۔ یہ میسج دیا گیا ہے کہ اگر تھوڑی سی رتی ہے تو شاید استعفیٰ آپ کو دے دینا چاہیے۔ ایڈہاک جج کا وہ سٹیٹس نہیں ہوتا جو مستقل جج کا ہوتا ہے۔ یہ ان کو میسج دیا گیا کہ مستقل جو جج ہے انہوں نے فیصلے کرنے ہیں کہ سپریم کورٹ کو کیسے چلانا ہے، آپ کو نہیں چلانا۔ تو یہ قاضی گروپ کے لیے ایک بڑا ایک کھلا پیغام ہے۔ اب باقی جو ہیرے ہیں، نعیم اختر افغان صاحب ہیں، امین الدین ہیں، اور اس کے اندر محمد علی مظہر، تو پھر بھی بین بین چل جاتے ہیں۔ تو یہ جو ہیرے ہیں ان پر بھی اب نظریں جمی ہوئی ہے۔ تو اگر ان کو آئینی سربراہ بنایا جاتا ہے اور اس کو موجودہ چیف جسٹس کی آشیرواد حاصل نہیں ہوتی تو پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ایک بڑے ٹکراؤ کی کیفیت ہوگی اور حکومت کے لیے مشکلات ہوں گی۔ اس وقت سب کی جو نظریں ہیں، یہ جو اب تک اقدامات لیے گئے، آپ دیکھیے حکومت نے جسٹس منصور علی شاہ کو آؤٹ کرنے کی کوشش کی، جسٹس منیب اختر کو آؤٹ کرنے کی کوشش کی، جبکہ موجودہ جو چیف جسٹس ہیں ان دونوں کو انہوں نے ان کر کے امین الدین یعنی قاضی کی باقیات کا اس وقت تک اگر آپ دیکھیں پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی سے جو ہے وہ نکالا گیا، جس انداز کے اندر جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ کے امین الدین خان کو وہ آؤٹ کیا گیا۔ تو دوسری طرف یہ جو دو ججز ہیں ایڈہاک، ان کو فل کورٹ اجلاس کے اندر نہیں بیٹھنے دیا گیا مبینہ طور پر۔ تو اس کا مطلب ہے کہ قاضی گروپ جو ہے موجودہ چیف جسٹس وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ اس پورے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر عدلیہ کو جس انداز کے اندر ملیا میٹ کرنے کی کوشش ہوئی ہے، اس کے اندر قاضی گروپ کے ان ججز کا بھی ہاتھ ہے۔ تو اب ان کو سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے، اور یہ ایک بڑا کھلا اور واضح قسم کا پیغام ہے۔ اچھا، اب اگر فارم 45 کھلتے ہیں، ایک بات تو یہ دیکھنی ہے، فارم 47 کے تحت ایک حکومت، پھر پورا جو ہے آپ دیکھیے کہ سیٹیں ابھی پوری نہیں ہے، مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوا، پھر سینٹ کے انتخابات کے PK کے اندر جو ہے وہ سیٹیں نہیں دی گئی، سیٹوں کے مطابق دینی چاہیے تھی لیکن ایسا نہیں ہوا۔ تو اس کا مطلب ہے یہ معاملات آئندہ چند دنوں کے اندر کھلنے جا رہے ہیں۔ اگر یہ کھل جاتے ہیں تو موجودہ شہباز حکومت اس پر خطرات کے جو بادل منڈلا رہے ہیں، یہ حقیقتاً اپنے منطقی انجام کو پہنچیں گے۔ اور ویسے بھی اب جو یہ 26ویں آئینی ترمیم کی گئی ہیں یہ حکومت کے گلے پڑ گئی ہیں، لیکن اصل جو اگلی سیاست ہے وکلاء کی وہ اس کے اندر بڑا عام رول پلے کرے گی۔ اب اس کے اندر جو ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی آج انتخابات ہو رہے ہیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے تمام جو رجسٹریز ہیں تمام صوبوں کے اندر ووٹنگ اس کے لیے کی جا رہی ہے۔ یہ اس وجہ سے اہمیت کے عمل ہے کہ وکلاء کی باڈیز کو، مختلف وکلاء کو بہت سارے بینیفٹس دیے گئے موجودہ حکومت کی طرف سے، احسن بور اعظم نذیر تارڑ گروپ کی طرف سے، اور اب جو ہے وہ حامد خان گروپ اگر جیتنے میں کامیاب ہوتا ہے تو یہ بہت بڑی چینج ہوگی۔ یہ اس وجہ سے کہ وکلاء کی یہ جو الیکٹڈ باڈی ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی، یہ بڑا امپیکٹ کریٹ کرتی ہے اس پورے سسٹم کے اندر۔ تو اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان سے بھی اگلی ویڈیو میں کوشش کروں گا اسلام آباد ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ سے براہ راست آپ کے سامنے چیزیں رکھوں۔ اب یہاں پہ جو ہے وہ 5 نشستوں پر 17 امیدوار اس وقت سپریم کورٹ بار کے الیکشن میں آمنے سامنے ہیں۔ صدر کی نشست پر میاں محمد رؤف عطا اور منیر احمد خان کاکڑ کے درمیان یہ کانٹے کا مقابلہ ہے۔ اس الیکشن کے اندر 4021 ووٹر اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے، جتنے ووٹر ہیں، لیکن یہ تو ہوتے ہیں ووٹر،
لیکن اس میں جو کاسٹنگ ہوتی ہے وہ جیسے عام ووٹوں کے اندر ہوتی ہے تو تھوڑی ہوتی ہے. سب سے زیادہ 1414 ووٹرز کا تعلق جو ہے وہ اس وقت لاہور سے ہے. یہ سب سے عام بات ہے. 1414 تو 1414 ووٹرز. پولنگ کا عمل صبح 8:30 بجے سے شام یہ شروع ہو چکا ہے اور 5 بجے تک جاری رہے گا. سیکرٹری کی سیٹ پر سلمان منصور اور ملک زید اسلم کے درمیان یہ کانٹے کا مقابلہ ہے. نیب صدر کے لیے پنجاب کی سیٹ پر رانا بختیار اور رانا غلام سرور کے درمیان، یہ دونوں رانے ہیں جی. ایڈیشنل سیکرٹری کی سیٹ پر محمد اورنگزیب اور راجہ زبیر حسین کے درمیان مقابلہ ہے. فائنانس سیکرٹری کی سیٹ پر اورنگزیب میر اور چودھری تنویر کے درمیان مقابلہ ہے. اور یہ چونکہ 5 سیٹوں پر 17 امیدواروں کے مقابلے ہو رہے ہیں تو یہ الیکشن بڑا عام ہے. اگر یہ حامد خان گروپ الیکشن جیت جاتا ہے تو پھر موجودہ جو جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس منصور علی شاہ اور یہ جو پوری ٹیم ہے ان کے لیے فیصلے کرنا آسان ہو جائے گا. یہ اصل بات ہے. اگر ابھی بھی حکومتی باڈی جیتنے کے اندر کامیاب ہو گئی تو یہ ایک پوری جو عدلیہ کی آزادی کی کوششیں ہیں ان کو دھچکا پہنچ سکتا ہے. لیکن پھر بھی وہ اپنی جگہ پہ ڈٹے ہوں گے. تو آج اگر شام کا رزلٹ حامد خان گروپ کی جیت پر ختم ہوتا ہے تو بھئی پھر شہباز حکومت، یہ سکندر سلطان راجہ، یہ کڑچھے، یہ چمچے، یہ جس طرح آئین اور قانون کو پامال کر رہے ہیں، یہ سب کی باری جو ہے آئین اور قانون کے مطابق آئے گی. جمہوریت اور آئین کی بحالی اور عدلیہ کے عزت اور وقار کی بحالی کی طرف ایک نیا سفر کا آغاز ہو سکتا ہے. دیکھتے ہیں اب اس کا جو رزلٹ ہے اب وہ کیا آتا ہے. پاکستان زندہ باد.